ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے نشر و فیروز میں خبر دیندار ہوں تو نشر و فیروز میں پی پی جے مقتولا ایم پی اے شہناز انصاری جے وارثن وٹ میڑ منت قافلو پوتو ہے مختلف برادرن جو سید نور محمد شاہ جی اگوانی میں میڑ منت قافلو پوتو ہے مقتولا شہناز انصاری جے وارثن پارا میڑ منت قافلے سان ملن کا انکار کیو ہوئے ان سلسلے میں ڈاکٹر فاطمہ انصاری جو چوڑا ہے تو امر جے قاتلن کے معاف نہ کندا سی کیس عدالت میں ہلندڑ ہے انصاف کھپے قاتلن سان کاب راجونی نکندہ سین عدالت میں انصاف جی امید ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com